ان کے لب رنگی کی میٹھا بل تھی کہ جس نے مردوں میں جو کل پارٹ ہیں یعنی ناف سے لے کر اور گھٹنوں تک کو یہ جو ان کو چھپانا ضروری ہے, ناف اس میں شامل نہیں ہے مگر احتیاط کے طور پہ کہ ناف کے نیچے سے لے کر گھٹنوں تک جو چھپانا ضروری ہے, تو اس ستر عورت میں مرد کے لیے اگر نماز میں جو ناپیں گے اگر کہیں سے کپڑا کھلے تو ایک چوتھائی کہاں سے ناپیں گے, تو کل ملا کے یہ پارٹ ہوتے ہیں آٹھ, یعنی جو آدمی میں ہیں چھپانے والے مقام, تو ان کو الگ الگ آٹھ پارٹوں میں ڈیوائڈ کیا, مگر اعلیٰ حضرت عظیم البرکت نے اس کو نو شمار کیا یعنی اس میں ایک کا اضافہ کیا. وہ آٹھ پارٹ کون کون سے ہیں؟ سب سے پہلے تو یہ کہ شرمگاہ یعنی پینس جس کو بولتے ہیں یہ مکمل ایک پارٹ ہے عورت کے, اگر اس پہ سے کپڑا ہٹا تو اس کی ایک چوتھائی ناپیں گے. اسی طرح پینس کے نیچے جس کو عام زبان میں فوتے بولتے ہیں یا خوشیاں وغیرہ بولتے ہیں یا ہندی میں شاید انڈکوش اس کو بولتے ہیں, وہ مکمل ایک پارٹ ہے, اگر وہاں سے کپڑا ہٹے گا تو وہاں سے ایک چوتھائی. اسی طرح دونوں رانیں مرد کی یہ جدا جدا ایک پارٹ ہیں جس میں سے کپڑا ہٹا تو ایک چوتھائی کے اعتبار سے میں بتا رہا ہوں, ریپیٹ اس لیے کر رہا ہوں جنہوں نے پہلا پارٹ عورت کے نہیں دیکھے ہوں مسائل, پہلے وہ ایک دفعہ دیکھ لیں کہ عورت کے جسم میں کتنے پارٹ ہیں جو کپڑا ہٹنے پر الگ الگ شمار کیے جاتے ہیں. تو دونوں رانے اس میں الگ الگ ایک ستر ہیں اور ران میں گھٹنا بھی شامل ہے, تو اس لیے مرد کے اگر ران سے کپڑا ہٹے گا تو ایک ران سے کپڑا ہٹا تو گھٹنے سے لے کر وہاں تک کا ایک چوتھائی اس میں جو ہے وہ دیکھا جائے گا جسم کھلنے کے اعتبار سے, نماز فاسد ہونے کے اعتبار سے, تو یہاں سے لے کر یہاں تک گھٹنے دونوں رانے ہوئی دونوں گھٹنے اس میں شامل ہو گئے. اسی طرح پیچھے کا مقام یعنی لیٹرنگ کا مقام, تو وہ جو گول دائرہ ہے وہ الگ سے ایک ستر ہے الگ سے ایک پارٹ ہے, وہاں کا چوتھائی صرف اسی دائرے میں ناپا جائے گا. اسی طرح دونوں سرین یعنی دونوں کولے الگ الگ, تو ایک کولا الگ ایک پارٹ ہے اور دوسرا کولا الگ ایک پارٹ ہے, تو اس طرح سے یہ آدمی کے اندر ستر ہے. اسی طرح ناف کے نیچے سے لے کر اور جو پیڑوں تک شرمگاہ کے اسٹارٹ ہونے سے جڑ سے وہاں سے لے کر اتنا حصہ اور ٹھیک اس کے پیچھے کمر میں یعنی جہاں پہ زار بند باندھتے ہیں وہ حصہ نیچے اور اس کے کروٹوں میں سب یہ الگ سے ایک ستر ہے, تو اگر یہاں سے کپڑا ہٹے گا تو ایسی صورت میں یہاں کا ایک چوتھائی ناپیں گے. جیسے کہ اکثر سجدے میں جاتے وقت جب بندہ کوئی ایسی جینس پہنتا ہے کہ جو پہلے سے ہی اس نے نیچے باندھی ہے تو وہ سجدے میں جاتا ہے تو وہ اور زیادہ نیچے ہو جاتی ہے, تو ایسے میں اس کی آدھی کمر کے قریب پیچھے کا کولا نظر آنے لگتا ہے, تو پھر ایسے میں اس کی نماز فاسد ہو جائے گی اگر اس نے سجدہ مکمل کر لے. تو اس طرح یہ مختصر تفصیل تھی مرد اور عورت دونوں کے جسم میں پارٹ کے اعتبار سے کہ نماز جو فاسد ہوگی وہ کس طرح سے یعنی کس پارٹس کے کھلنے میں کس کو کس طرح ناپیں گے. تو اس کو آپ ایک مرتبہ دو مرتبہ سن لیں پھر کسی مسجد کے امام صاحب سے اس کو سمجھ بھی لیں, ان شاء اللہ تعالیٰ آسانی ہو جائے گی. پتھر میں حسن لالے پرنوار